بسم الله الرحمن الرحيم. عشق میں دیکھا عجب ہی معجزہ رب کا، کہیں اکبر کہیں اصغر، کہیں قاسم کہیں جعفر، 72 چن لیے خود ہی شہادت تشنگی جن کی، بڑا ارمان تھا میرا بلا کے دشت میں ہوتا 73 سپاہی بن کے میں شبیر کا ساتھی، کوئی بھی شکل مل جاتی، ہوا مٹی خلا پانی، نہیں تو شکل انسانی، میرا مقصد میرا مطلب بناتا پردہ زینب، اگر مٹی کا رتبہ مل گیا ہوتا مجھے رنگ دے، میرے ذروں پہ ہی شبیر اپنے لال کو لاتے، حسین جانا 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 کربلا والے بسن پھر سے تیرن پھر حسین حسین جانا کربلا والے بسن پھر سے تیرن پھر حسین